मोहब्बत का पहलू। अच्छी बीवी मिल गई, बस मेरी जिंदगी का यही मकसद है। मेरी औलाद कामयाब हो जाए, बस मेरी जिंदगी का यही मकसद है। यानी दुनिया को मकसूद बना लिया। इला का एक माना है मकसूद, महबूब, जिसको इंसान ने अपनी जिंदगी का वाहिद मकसद बना लिया। आप यकीनन गौर से सुन रहे हैं, सूरह वन्नास में अल्लाह ने अपने कितने नाम बयान किए हैं। अब शैतान के वसवसों से बचने के लिए ये तीनों नाम, जहाँ से शैतान वसवसे डालता है ना, अगर इंसान सूरह वन्नास पढ़ लेगा वसवसों से बच जाएगा। पहला वसवसा, हज़रत इब्राहीम जनाबे इस्माइल को लेके जा रहे हैं, अल्लाह आप सबको मना में हाज़री नसीब फरमाए। 3 जमरात हैं जहाँ कंकरियाँ मारते हैं। कितने जमरात हैं? 3। शैतान ने वो तीनों मकामात पे आके अलग अलग मोहब्बतें बेदार करने की कोशिश की। सबसे पहले कहने लगा, इब्राहिम बूढ़े हो जाओगे, कौन संभालेगा? औलाद ही तो संभालती है, तो तुम अपना सहारा अपने हाथों से ही खत्म कर रहे हो। आपने कहा रब्बिन्नास, वो रब है ना पालने वाला, औलाद पालेगी मुझे। फिर उसने कहा औलाद जो है तुम्हारी औलाद है ना, तुम्हारा बेटा है, वो अपनाइयत का एहसास पैदा किया। आपने फरमाया ठीक है बेटा मेरा है, पर मैं इसका मालिक नहीं हूं, मालिक अल्लाह ही है। तो हुक्म तो उसका चलेगा ना जो मालिक है। औलाद मेरी है, मालिक अल्लाह ही है। दूसरा वसवसा भी खत्म हो गया। तीसरा वसवसा उसने डाला मोहब्बत का पहलू। यहां से बहुत कम लोग बचते हैं, मोहब्बत का पहलू। जब मोहब्बत हो जाती है तो दिल को हटाना बड़ा मुश्किल होता है। शैतान ने कहा इतना सोना बेटा, इतना फरमा बरदार, ऐसे गैसू और ऐसा चेहरा, इतने खूबसूरत बेटे को ज़िबा करोगे? कहा ठीक है, मोहब्बत है मुझे बेटे से, पर असल मोहब्बत उससे है जिसने बेटा अता किया है। सूरह वन्नास के शुरू में जो अल्लाह ताला के 3 नाम आए हैं, ये शैतान के वो तीनों वसवसे जो डाल के वो इंसान को गुमराह करता है, उनसे बचने में बड़ी अहमियत रखते हैं। कुल औज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मैं पनाह लेता हूं तमाम लोगों के रब की। मेरे आबा व अजदाद को भी वो पालता रहा है, मेरी औलाद को भी वो पालेगा। अच्छा, दादे की परवरिश आपने की है, परदादे की परवरिश, तो जो रब आपके बाप दादा को पालता रहा है वो आपकी औलाद को भी पालेगा। औलाद की फिक्र इतनी ना तारी कर लो कि अपनी नमाजों का ख्याल ही ना रहे। कुल औज़ु बिरब्बिन नास, वो तमाम लोगों का रब है, तो जिसने मेरे आबा व अजदाद को पाला है वो मेरी औलाद को भी पालेगा। मालिकिन नास, वो तमाम लोगों का मालिक है, हत्ता कि मैं खुद अपने वजूद का मालिक नहीं। और तीसरा लफ्ज इलाहिन नास, लोगों के माबूद की, तमाम लोगों के माबूद की। याद रखें, इला का एक माना है माबूद, एक माना है महबूब, एक माना है मकसूद। इलाही अंता माबूदोना व महबूबोना व मकसूदोना। ताजदारे गोल्डा पीर मेरे अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह लिखते हैं, जितना किसी का बुलंद मकाम होगा वो वैसा ही माना मुराद ले सकता है। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, इसके हम सारे मुकल्लिफ हैं कि ये माना हम लें, तब हम मुसलमान बनेंगे, तब हम मोमिन होंगे। अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक। इससे अगला मकाम वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, वो जो अल्लाह पर ईमान ले आए वो सबसे ज्यादा अल्लाह से ही मोहब्बत करते हैं, अल्लाह को महबूब बना लिया। उससे अगला मकाम, जब मोहब्बत इंतहा को पहुंच गई तो मोमिन के दिल में कैफियत क्या है? कोई और चीज मिले या ना मिले, बस मेरा रब मुझे मिल जाए। तौहीद
امید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. قیامت کے دن اللہ رب العالمین کی طرف سے جب بت پرستوں کو حکم ہوگا، فرشتوں کو حکم ہوگا انہیں دوزخ میں ڈال دو، بتوں کو بھی دوزخ میں ڈال دو، بت پرستوں کو بھی دوزخ میں ڈال دو. بت پرست کہیں گے یا اللہ بتوں کو دوزخ میں ڈال، ہمیں بچا لے. اللہ فرمائے گا تم ان کی عبادت کرتے تھے، انہیں اپنا خدا سمجھتے تھے، جب یہ دوزخ میں جا رہے ہیں تم کیوں نہیں جا رہے؟ آؤ دیکھو محبت کسے کہتے ہیں. پھر عرش سے صدا آئے گی، کہاں ہیں میرے بندے جو میری عبادت کرتے تھے؟ اہل اللہ کھڑے ہو جائیں گے. اللہ فرمائے گا میں حکم دیتا ہوں دوزخ میں چلے جاؤ. حدیث پاک میں آتا ہے ایک لمحہ وہ بندے نہیں رکیں گے، دوڑیں گے دوزخ کی طرف. فرشتے عرض کریں گے پروردگار یہ تو نمازیں پڑھتے رہے، یہ تو روزے رکھتے رہے، یہ تو حج کرتے رہے، قربانیاں دیتے رہے، آج انہیں دوزخ میں جانے کا حکم کیوں دے دیا؟ فرمایا یہی تو میں نے ظاہر کرنا تھا. دوزخ کی ہمت نہیں ان کو جلا سکے، پر ان کی محبت کو ظاہر کرنا تھا. انہوں نے نمازیں میرے لیے پڑھی ہیں، انہوں نے روزے میرے لیے رکھے ہیں، ان کی عبادت کا ایک ہی مقصد تھا ہمارا رب ہمیں مل جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جناب اسماعیل کی گردن پہ چھری رکھ کے بتا دیا اولاد سے مجھے محبت ہے لیکن اولاد میرا مقصود نہیں، میرا مقصود اللہ ہے، میرا محبوب اللہ ہے. حسنین کریمین نے مولا علی شیر خدا سے سوال کیا ہم سے محبت کرتے ہیں؟ آپ نے فرمایا کرتے ہیں. کہا ایک دل اور دو محبتیں؟ ہم سے بھی محبت کرتے ہیں اور اللہ سے بھی محبت کرتے ہیں. حضور حیدر کرار نے فرمایا اصل محبت تو اللہ سے ہی کرتا ہوں، پر اللہ کا حکم ہے کہ اولاد سے محبت کرو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اولاد سے بھی محبت کرتا ہوں. مسئلہ سمجھ آ گیا آپ کا؟ اسلام اولاد کی محبت سے نہیں روکتا، پر کہتے ہیں اولاد کو مقصود نہ بنا لو، اولاد کو اپنی زندگی کا قبلہ نہ بنا لو کہ بس اولاد، بس بیوی، بس کاروبار، بس دنیا یہ مل گئی تو میں راضی ہوں. نہیں، الہی انتا معبود ہونا و محبوب ہونا و مقصود ہونا. پروردگار میرا معبود بھی تو ہے، میرا محبوب بھی تو ہے اور میرا مقصود بھی تو ہے. تو بیلی تے سب جگ بیلی، ان بیلی وی بیلی. گفتگو ختم کر رہا ہوں، سمیٹ رہا ہوں. شیطان کو اختیار مل گیا کہ وہ سینے میں وسوسے ڈال سکتا ہے. اللہ جی یوسوسو، یا اللہ ہمیں بھی کوئی نسخہ شفا عطا کر دیتے. اللہ نے بیماریاں نازل کی ہیں تو شفائیں بھی تو نازل کی ہیں. فرمایا وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. شیطان وسوسے ڈالے تم قرآن پڑھو، قرآن شفا ہے. دوسرے مقام پہ فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. جو ہمارے ذکر سے منہ پھیر لے گا اس کی زندگی میں تنگی گھٹن آ جائے گی. یہ دل میں جو انقباض آتا ہے، گھٹن آتی ہے. بعض اوقات انسان کہتا ہے پریشانی ہے اور ختم نہیں ہو رہی، وہ اللہ کی طرف رجوع کرے، اللہ پریشانیوں کو دور کر دے گا. توبہ کرے، یا اللہ جس گناہ کی طرف میرا دھیان نہیں مجھے معاف کر دے، تو اللہ تعالیٰ اس وقت انسان کو گھٹن سے نکال لیتا ہے. میں اپنی گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں اور ختم آخری بات کر رہا ہوں. شروع میں نے بات کی تھی کچھ لوگ لبرل ہمیں کہتے ہیں جانوروں کو بچاؤ، جانور نہ ذبح کرو. کچھ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ جی اتنا مال خرچ کر رہے ہو یہ غریبوں کو دے دو. تو میں نے آپ کو یہ بات بیان کی، شیطان کو حضرت اسماعیل سے محبت تھی جو وہ کہہ رہا تھا اے ابراہیم انہیں ذبح نہ کرو، بلکہ وہ تو یہ چاہتا تھا اللہ کے حکم پہ عمل نہ ہو. شیطان روک سکے حضرت ابراہیم کو؟ روک سکے؟ چھری کہاں رکھنی تھی؟ حضرت ابراہیم نے چھری کہاں رکھنی ہے؟ بیٹے کی گردن پہ. وہ جنہوں نے بیٹے کی گردن پہ چھری رکھنی تھی انہیں نہیں روک سکا، ہم نے تو رکھنی ہی جانور کی گردن پہ ہے.
وہ جناب ابراہیم کو نہیں روک سکا تو جناب ابراہیم کے غلاموں کو کیسے روک سکتا ہے؟ شیطان وہاں بھی ناکام ہوا تھا، شیطان یہاں بھی ناکام ہوگا۔ شیطان وہاں بھی ناکام ہوا تھا، آج کا شیطان بھی ناکام ہوگا۔ وہ حضرت ابراہیم کو نہیں روک سکا کہ بیٹے کی گردن پہ چھری رکھے، تو ہمیں کیسے روک سکتا ہے؟ ابراہیمی وہی ہوگا۔ ہم ہر نماز میں درود پڑھتے ہیں، درود ابراہیمی۔ تو شیطان کا کام روکنا ہے، وہ روکتا رہے گا۔ مومن کا کام کیا ہے؟ نیک عمل کرنا۔ مومن کرتے رہیں گے۔ بچھو کو نکالا دریا سے، تو جس نے نکالا نا بچھو نے اسی کے ہاتھ پہ ڈنگ مارا۔ بزرگوں نے چھوڑ دیا، وہ دوبارہ پانی کی طرف گیا، انہوں نے دوبارہ اٹھایا۔ دیکھنے والے نے کہا بچھو ڈنگ مار رہے ہیں، آپ پھر اس کو بچا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا وہ برائی نہیں چھوڑا تو میں نیکی کیوں چھوڑ دوں؟ شیطان والے شیطان کا کام کرتے رہیں گے، ابراہیم علیہ السلام کے غلام ابراہیمی سنت ادا کرتے رہیں گے۔ جو لوگوں کو قربانی سے روکے وہ شیطان کی ذریت میں شامل ہو گیا، اور جو لوگوں کو دعوت دے وہ حضرت ابراہیم کی سنت پہ عمل کر رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد